بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيم الصلاة ويؤتي الزكاة فإذا فعلوا ذلك قصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله إلا أن مسلما لم يذكر إلا بحق الإسلام یہ بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث ہے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ کو حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں. اب یہاں پر ایک بات یہ سمجھنے کی ہے کہ عام طور پر فعل کو معروف پڑھا جاتا ہے, تو اب ترجمہ کریں گے میں نے حکم دیا کہ میں لوگوں سے قتال کروں, تو میں ہی حکم دوں اور میں ہی قتال کروں, یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. اس وجہ سے اس کو فعل مجھول پڑھا جائے گا کہ مجھ کو حکم دیا گیا, اور فعل مجھول آپ کو معلوم ہے ماضی کے اندر پہلے لفظ پر پیش پڑھا جاتا ہے اور اس درمیان لفظ پر زیر پڑھ آخر سے پہلے لفظ پر زیر پڑھا جاتا ہے. امیر تو مجھ کو حکم دیا گیا ہے, تو اس طریقے سے معروف اور مجھول کی پہچان کی جاتی ہے, اور حکم دینے والے اللہ تعالیٰ ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں اس حدیث شریف میں, اس وجہ سے فعل مجھول پڑھا جائے گا. مجھ کو حکم دیا گیا اس بات کا کہ میں قتال کروں, یہ ان مصدریہ ہے جو کہ مضارع پر داخل ہوتا ہے, قاتل یقاتل, کہ میں لوگوں سے قتال کروں, تو الناس مفعول بھی ہی بنے گا یہاں تک کہ وہ گواہی دے. حتیٰ آپ کو معلوم ہے انتہا بیان کرنے کے لیے آتا ہے, اس سے پہلے جو کوئی فعل یا شبہ فعل استعمال ہوتا ہے کہ وہ چلتا رہے گا حتیٰ کے بعد وہ رک جائے گا, تو قتال ہوتا رہے گا یہاں تک کہ وہ گواہی دیں, تو گواہی پر وہ رک جائے گا قتال, اور یہ حکم رک جائے گا. اور حتیٰ کے بعد آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ ان مصدریہ چھپا ہوا ہوتا ہے, اس وجہ سے یہ یشہدونا مضارع کہ آخر میں نون آتا ہے جمع کے صیغوں میں, تو نون ان کی وجہ سے گر گیا, اور اس کے بعد الف لکھتے ہیں مضارع کے اور ماضی کے جمع کے صیغوں میں جب نون نہیں آتا. یہاں تک کہ یہ لوگ گواہی دینے لگے, گواہی کس بات کی دی جائے گی؟ اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, تو یہ مفعول بھی بنا, گواہی دی جائے اس بات کی اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, تو یہاں تک یہ مفعول بھی بنا. لا الہ آسان ہے کہ لا حرف نفی جنس ہے, جیسے قرآن میں لا ریب فیہ, تو اسی طریقے سے لا الہ ہے. الا اللہ آسانی کے لیے کہہ دیجئے اللہ, کہ یہ حرف نفی جنس کی خبر ہے, حقیقت میں خبر ہے نہیں. ان محمد رسول اللہ, انا کا اسم منصوب ہوتا ہے, اس وجہ سے اس کے اوپر دو زبر آئیں گے, رسول اللہ انا کی خبر ہے پیش آئے گا. ویقیم الصلاۃ, اب دیکھیں واو آیا ہے تو واو سے پیچھے عطف ہوا, کنیکشن ہوا, تو اب آپ اس کا کنیکشن ان سے کر سکتے ہیں, تو مطلب یہ ہوگا یہاں تک کہ گواہی دینے لگے اس بات کے کہ نماز قائم کریں, تو نماز قائم کرنے کی گواہی نہیں دی جاتی, اس سے معلوم ہوا ہمارا عطف غلط ہوا ہے. اب ہم عطف کریں گے اس کا یشہدو پر, تو مطلب یہ ہوگا کہ مجھ کو حکم دیا گیا اس بات کا کہ لوگوں سے قتال کروں یہاں تک کہ وہ نماز پڑھنے لگے. اس سے معلوم ہوا ویقیم الصلاۃ کا عطف یشہدو پر ہے, لا الہ الا اللہ پر نہیں. اور عطف کا طریقہ یہ ہے کہ جس لفظ پر عطف ہوتا ہے اس سے پہلے کی عبارت تو نکلتی ہے, اس جس لفظ پر عطف کیا ہے وہ نہیں نکلتا. مثال کے طور پر ویقیم الصلاۃ کا ہم نے عطف کیا, تو اب عبارت اس طریقے سے ہو گئی
امیر تو مقاتل الناس یقین الصلاة تو یہ بیچ کی پوری عبارت ختم ہو گئی کیونکہ ہم نے عطف کیا ہے بس یہ یاد رکھیں جب عطف کریں گے آپ جس لفظ پر عطف کریں گے اس سے پہلے کی عبارت نکلتی ہے اس جس لفظ پر عطف کر رہے ہیں وہ نہیں مانا جاتا تو لوگوں کو حکم دیا ہے کہ مجھے حکم دیا کہ لوگوں سے قتال کروں یہاں تک کہ گواہی دینے لگے اور نماز پڑھنے لگے اور زکوٰۃ دینے لگے وہی اتو زکوٰۃ کا عطف بھی چاہے تو یقیم الصلاۃ پر کہہ لیجیے اور چاہے یشہدوا پر کہہ لیجیے اور آخر سے نون ویقیمون تھا ویتون تھا اسی وجہ سے گرا ہے کیونکہ یہ حتیٰ کے بعد آ رہا ہے یشہدوا پر عطف ہوا تو حتیٰ کے بعد آیا اور حتیٰ کے بعد ان چھپا ہوا ہوتا ہے اس وجہ سے یہاں بھی چھپا ہوا ہے اس وجہ سے ان کی وجہ سے نون گرا ہوا ہے فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ چنانچہ جب وہ ایسا کریں گے ذَلِكَ سے اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ گواہی دینے لگے نماز پڑھنے لگے زکوٰۃ دینے لگے عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ تو جب ایسا کریں گے تو ایسا ہو جائے گا تو اس سے معلوم ہوا ایک کام ہونے کے بعد دوسرا کام ہوگا تو یہی شرط و جزا ہوتی ہے تو فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ سے لے کر فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ شرط ہے عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ إِلَّا بِحَقِّ الْإِسْلَامِ یہ جزا ہے عَصَمُوا محفوظ ہو جائیں کر لیں گے میری طرف سے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اپنے خون کو دماء دمون کی جمع ہے معنی خون اور خون سے مراد ہے یہاں پر جان تو اپنی جان کو محفوظ کر لیں گے وہ اموالوں اور اپنے مال کو بھی محفوظ کر لیں گے تو دماؤں پر زبر آئے گا کیونکہ مفعول بھی بننا کہ وہ بچائیں گے اپنے میرے سے خون کو اور اپنے مال کو الا بحق الاسلام مگر اسلام کے حق کی وجہ سے اسلام کا اگر کوئی حق آئے گا تو اس کی وجہ سے پھر ان کی جان بھی محفوظ نہیں رہے گی مثال کے طور پر کسی کو قتل کر دیا تو اب بدلے میں اس کو قتل کر دیا جائے گا یہ اسلام کا حق ہے اسی طریقے سے ڈاکہ مار لیا تو بعض صورتوں میں ڈاکے میں بھی اسلام کے اندر قتل کیا جاتا ہے اور جو لوٹا ہے وہ تو واپس ضروری لوٹایا جاتا ہے تو اس طریقے سے مال اور جان اگر ایسی حرکت کی ایسا گناہ کے تو محفوظ نہیں ہوں گے یہ الا بحق الاسلام کا مطلب ہے اور خلاصہ ترکیب کے اعتبار سے مطلب یہ ہے کہ بچا لیں گے وہ میری طرف سے اپنے خونوں کو اور اپنے اموال کو مگر اسلام کے حق کی وجہ سے نہیں بچا پائیں گے الا آپ معلوم ہیں کہ پیچھے سے الٹا کر دیتا ہے پیچھے اگر مثبت ہے پیچھے اگر مثبت ہے تو وہ منفی ہو جائے گا منفی اگر ہے تو مثبت ہو جائے گا تو حفاظت ہو گئی ان کے خون اور مال کی مگر اسلام کا حق اگر ان کے اوپر پڑ گیا تو اب حفاظت نہیں ہوگی یہ مطلب ہے وحسابہم علی اللہ اور ان کا حساب اللہ تعالیٰ پر ہے اب دیکھیں حسابہم پر آپ پیچھے سے کنیکشن کر کے بحق الاسلامی زیر بھی پڑھ سکتے ہیں وحسابہم علی اللہ تو حساب بھی علی اللہ اگر آپ نے پڑھ دیا تو ترجمہ کیا ہوگا انہوں نے اپنی جان کو اپنے مال کو بچا لیا مگر اسلام کے حق کی وجہ سے اور اللہ تعالیٰ پر حساب کی وجہ سے تو اللہ تعالیٰ پر حساب کی وجہ سے کوئی مطلب صحیح نہیں بیٹھتا ہے اللہ پر حساب کی وجہ سے کس طریقے سے وہ جان کو بچائیں گے مال کو بچائیں گے تو اس سے معلوم ہو اس کا کنیکشن بحق الاسلام اور عطف کرنا مناسب نہیں ہے بلکہ ایک مستقل جملہ ہے وہ حساب علی اللہ اس کا پچھلے جملے پر عطف ہوگا مستقل جملہ حساب مبتدا ہے اور ان کا حساب اللہ تعالیٰ پر ہے یعنی اندرونی خانے جو گناہ کریں گے نماز اور زکوٰۃ تو
अदा कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद जो अंदरूनी खाने गुनाह कर रहे हैं, कोई नेकी नहीं कर रहे, तो अब उनका हिसाब अल्लाह ताला पर। तो इसका बिहक़ी इस्लाम या दिमाग से कोई ताल्लुक नहीं। इस वजह से हम हिसाब उन पर पेश पड़ेंगे, हिसाब मुब्तदा अल्लाही साबित उनसे मुतालिक होकर खबर इल्लाना मुस्लिम। असल तो हदीस शरीफ में आप पूरी हो जाती है, क्योंकि हदीस बुखारी में भी है और मुस्लिम में भी है। तो साहिब मिश्कात ये कह रहे हैं, इमाम बगवी असल फरमा रहे हैं ये बात, और उसी के ताबे होकर इमाम तिब्रेजी। मगर ये कि मुस्लिम ने जिक्र नहीं किया इल्ला बिहक़्क़िल इस्लाम का लफ्ज़, यानी इमाम बुखारी ने तो इल्ला बिहक़्क़िल इस्लाम का लफ्ज़ जिक्र किया है और इमाम मुस्लिम ने यह लफ्ज़ जिक्र नहीं किया। ये हदीस शरीफ से मुतालिक नहीं, असल हदीस यहाँ पर पूरी हो जाती। थोड़ी सी शरह देख लेते हैं ताकि शरह से भी मुनासिबत हो जाए। सर में शुरू शुरू की हदीसें हैं, तो इमाम अली अलकारी लंबी लंबी शरह करते हैं, आगे चलकर तो मुख्तसर शरह हो जाती है। तो जैसे मिसाल के तौर पर असमू, तो असमू को लिखा इन्होंने बिफतह साद, असीमू नहीं बाब समिया से, नहीं बाब दराब से, हफिजू व मनाऊ, हिफाजत कर लेंगे और रोक देंगे। मिन्नी मुझसे, मिन अतबाई, यानी एक मुजाफ यहाँ पर मौजूद है, मिन अतबाई मेरे मुत्तबीईन से। जाहिर सी बात है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनको कत्ल नहीं करेंगे, आपके सहाबा और आपके हवारीजीन ही कत्ल करेंगे, लेकिन जब नमाज और ज़कात देने लगेंगे तो फिर अब मुत्तबीईन भी कत्ल नहीं करेंगे। तो मुत्तबीईन से बचे हैं, ना कि नबी से। इस वजह से अतबा का लफ्ज़ इमाम अली अलकारी ने निकाला। यह दूसरा मतलब ये कह रहा हूँ, मिन क़िबली वजीहती दीन, मेरी तरफ से और मेरे दीन की तरफ से, यानी मैं जो दीन लेकर आया हूँ उसकी तरफ से अब उनके ऊपर कत्ल करने का हुक्म जारी नहीं किया जाएगा। दिमाहुम अमवालहुम का क्या मतलब है? ऐ इस्तिबाहतहुम बिस्सफ़की वन्नहबी अल्मफ़हूम मिन अल्मुक़ातलती, यानी उनका हलाल समझना खून बहाने से और लूटमारी से, जो कि समझ में आता क़िताल से, यानी उनका खून और माल महफूज हो जाएगा। यानी अब उनके सफ़क, उनके खून बहाने को और उनके माल लूटने को हलाल नहीं समझा जाएगा, बल्कि अब इस्लामी हुकूमत उनकी हिफाजत करेगी। और हिसाबुहुम अलल्लाह, उनका हिसाब अल्लाह ताला पर है। किन चीज़ों पर? फीमा यस्तरून मिनल कुफ्र वल मासी बाद ज़ालिक, उन चीज़ों में जिस कुफ्र को और मासी को वो छुपाएंगे इसके बाद। यानी तीन काम कर लिए, गवाही दी, नमाज पढ़ ली, ज़कात दे दी, उसके बाद अब फीमा यस्तरून सतर यस्तरू बाद असरा से, जिस चीज को, जिस कुफ्र व मासी को वो छुपाएंगे तो अब उसका हिसाब अल्लाह ताला लेंगे। यानी इस्लामी हुकूमत उसके ऊपर कोई मुआखजा नहीं करेगी, यानी कत्ल नहीं करेगी। तो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी शरह आप इस तरीके से समझ सकते हैं। इस हदीस शरीफ के मज़मून की तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए कि नमाज पढ़ना और ज़कात देना कितनी अहमियत का हामिल है, कि ना करने पर अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया जा रहा कि किताल करो, यानी गोया कि उसको मार दो। तो गोया कि जो नमाज नहीं पढ़ रहा, ज़कात नहीं दे रहा, वो मुस्तहिक है कि उसको कत्ल कर दिया जाए। अल्लाह ताला पूरी ज़िंदगी नमाज और ज़कात अदा करने की तौफीक अता फरमाए। सुभानअल्लाहि वबिहम्दिही, सुभानकअल्लाहुम्मा वबिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अन्त अस्तग़फिरुक व अतूबु इलैक। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.